पोजीशन का जो आज बैठक हुई है, हुकूमत के लिए कितनी परेशानी वाली बात है? और जो इनका एलामिया है इसमें कोई चीज़ ऐसी है जिसमें आप लोग हुकूमत कोई परेशानी हो, कोई वरी हो? देखिए, पाकिस्तान में इस वक्त दो बयानिए चल रहे हैं। एक लोग हैं जो हम लोग हैं, हम कहते हैं कि पाकिस्तान में लूट मार हुई है, पाकिस्तान को बहुत बेदर्दी से लूटा गया और उसका एहतसाब होना है और हमें एहतसाब के लिए लोगों ने वोट दिया है। दूसरी तरफ एक बयानिया है, लोग कहते हैं कि ये एहतसाब खत्म हो जाए क्योंकि एहतसाब से उनका ख्याल है कि जमहूरियत को खतरा है। तो बड़ी वाज़ेह है। और जब ये इकट्ठे होते हैं, 5 साल पीपल्स पार्टी ने हुकूमत की और पीपल्स पार्टी के एंड पे उनने कितनी कैसी हुकूमत की, नवाज शरीफ साहब और खानदान की तकरीरें आपको सुन सकते हैं उस पर कमेंट करने के लिए। और जब नवाज शरीफ साहब ने 5 साल हुकूमत की तो आसिफ जरदारी साहब की वो तकरीरें आपकी याद होंगी जब इनको माशी दरिंदे और चोर और कौमी चोर का उन्होंने इनको खिताबात दिए। तो आज जब दोनों इकट्ठे बैठ गए तो ये बात, हमारा बयानिया बिल्कुल सामने निखर के आ गया कि ये दोनों करप्शन के मारे हुए हैं, ये दोनों केसेस से डर रहे हैं, ये दोनों एहतसाब से बचना चाह रहे हैं। इन दोनों ने एक दूसरे को एनआरओ दे के रखा, अब ये हमसे एनआरओ चाह रहे हैं। वही कानून है नैब का जो इनके 5 साल दौर में रहा, इनको कभी बुरा नहीं लगा, वो आज इनको काला लग रहा है। वही नैब के चेयरमैन है जो उन्होंने खुद लगाए हैं और वो इनको आज बुरे लग रहे हैं। तो ये सारी बातें कौम के लिए बड़े वाजे हैं। एक और बात कि नवाज शरीफ साहब बहुत बीमार थे, उनके प्लेटलेट्स ऊपर नीचे हो रहे थे, उनसे चला नहीं जा रहा था, बैठा नहीं जा रहा था, और वो यानी सजा याफ्ता मुजरिम है, उनको जेल में होना चाहिए। और वो आज आके सियासी एक्टिविटी में करके वो जो भांडा था कि जी वो नवाज शरीफ साहब बीमार है, वो भी आज फोड़ दिया। तो वो अदालतों से मफरूर, इदारों से मफरूर आज पाकिस्तान के इदारों को तज़यीक करने के बाइस बन रहे हैं। मेरा ख्याल है इससे ज्यादा हमें इससे बड़ा क्या फायदा होगा, हमारा काम तो अपोजिशन ने कर दिया। अच्छा, लेकिन जो दूसरे उनका जो स्पीच का हिस्सा जिस पे हमने अभी बात नहीं की, वो इदारों को तनकीद का निशाना बनाना, उन्होंने अदलिया को भी बनाया, फ़ाज को भी इनडायरेक्टली नाम लिए बगैर सारी बात उन्होंने कर दी। अब शिबली फराज भी कहते हैं कि अदारों को इसका नोटिस लेना चाहिए। तो जो इतना उन्होंने बोल्ड जो एलामिया स्टेटमेंट दिया है कि अब नवाज शरीफ ने तय कर लिया कि अब पाकिस्तान नहीं आना। देखिए, बड़ा वाज़ेह है, जब वो गए थे तो हम भी थोड़ा सा प्रेशर में आ गए थे, खुदा न खासा नवाज शरीफ को अगर उनकी जिंदगी को कुछ हो गया तो हमें एक मलाल सा था कि खुदा न खासा कुछ हो ना जाए। लेकिन उसके बाद नवाज शरीफ की वो सारी अरखात सकनात, इलाज ना कराना, लंदन की सड़कों में वॉक करना, पॉलिटिकल एक्टिविटी करना, और इदारे अदालतें उनको मफरूर और इश्तिहारी डिक्लेयर करें, उनको रोज बुलाएं, उसका ना आना, तो ये बड़ा वाज़ेह मकसद है। उनका मकसद कोई सियासत करना नहीं था, यहाँ कारोबार करना था, लूट मार करना था। और लूट मार करने के बाद अब जब एहतसाब का वक्त आया तो वो इदारों को ब्लैकमेल कर रहे हैं अपनी तकरीरों से। ये तो वही है जो अल्ताफ हुसैन की नई एक शक्ल आई है कि जो इदारों को थ्रेटन करते हैं, धमकियां देते हैं और मुल्क में बाहर रह के मुल्क के खिलाफ एक जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आज जो उनकी इदारों के बारे में बातें हैं, ये वही आपको याद है नवाज शरीफ की क्या कौन सी बात बनती है कि ये एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात करें। ये तो वाहिद सियासतदान है उनको तो लेके एस्टेब्लिशमेंट आई है, उसकी गोद में ये पले, जिया उल हक के ये मिशन मुकम्मल करने के वादे करते रहे, मुशर्रफ से ये डील करके गए। तो आज वो इलेक्शन भी ठीक नहीं है, इसका मतलब है 3 दफा वज़ीर आज़म को गलत बने। तो ये तो बयानिया उनके अपने खिलाफ है। और वो जो तकरीर है, ये मेरा ख्याल है आज मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स को सख्त मायूसी होगी। यही मेरा तो सवाल है अब्बासी साहब, यही जो, क्योंकि आप ओपोनेंट भी हैं इनके, जो मुस्लिम लीग का वर्कर है, देखें जिस तरह आपने बात की मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, कराची की जमात ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट थी, ये मुस्लिम लीग क्या ऐसी जमात है कि इस बयानियों को संभाल सके, इसको ऑन कर सके? और जो इनके भाई हैं शहबाज शरीफ, वो दूसरी बात करते हैं। तो आज तो मरियम नवाज भी वहाँ मौजूद थी, वही बयानिया जो मरियम का हार्ड लाइन, परवेज़ रशीद भी आज आए हुए थे। तो शहबाज शरीफ अब क्या साइड लाइन हो गए? देखिए, इनके आपस में, दोनों भाइयों की आपस में जंग है। मैं तो समझता हूँ कि ये कोई लड़ाई नहीं है, ये गुड कॉप बैड कॉप खेलते हैं। एक भाई दबाव डाल के इदारों पे दूसरा बेनिफिट लेने की कोशिश करते हैं। ये तो आपको पता है 4 महीने ये चुप रहते हैं, इनकी आवाजें बंद हो जाती हैं, फिर बोलते हैं तो जहरीला बोलते हैं। तो ये तो मेरा ख्याल है इनकी सिर्फ एक ही बात है, किसी तरह इनके केसेस जब तारीखें नजदीक आती हैं तो इन पे दबाव बढ़ जाता है, तो ये उसको पार्लियामेंट को और सियासत को इस्तेमाल करते हैं। मेरा ख्याल है इनके वर्कर्स के लिए बड़ा वाजे ये सामने आ गया कि ये तो पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तानी मफादात के खिलाफ अभी जो इन्होंने किया है, फैटफ में किया है कि जी हमें एनआरओ दे दें तो हम फैटफ, वरना हम फैटफ को रोकेंगे। अगर खुदा न खासा फैटफ में हम कानून पास ना करते, पाकिस्तान ब्लैकलिस्ट होता, तो नुकसान तो गरीब कारकुनों का था। अगर कोई कानून सख्त है वो तो मनी लॉन्ड्रर्स के लिए, कौन सा पाकिस्तानी, आम पाकिस्तानी
منی لانڈرنگ کرتا ہے؟ کون سا عام پاکستانی کوئی ان چیزوں کا ایشوز ہے؟ یہ تو ان چوروں کے ایشوز ہیں، ان کرپٹ لوگوں کے ایشوز ہیں. اس پہ پاکستان کے مفادات کو اگر بلیک میل کرتے ہیں تو میں آپ کے چینل کے ذریعے وہ لوگ جو مسلم لیگ ان کو ووٹ دیتے رہے، ان کو سپورٹ کرتے رہے، ان کے لیے بڑا واضح پیغام ہے. یہ تو عوام کے خلاف، ملک کے خلاف، ریاست کے خلاف، ملکی اداروں کے خلاف جو آدمی اس طرح بولے، وہ جس کے پاس جواز ہی کوئی نہیں ہے، جس کو سپریم کورٹ نے جھوٹا اور نائل قرار دیا، جس کو ہائی کورٹ مفرور قرار دے رہی ہے، اور جو نیب کے 17 کیسز میں ملزم ہے، وہ اس کے اداروں سے کس کیپیسٹی میں بات کرے گا؟ پھر سزا یافتہ اچھا باسی صاحب، یہ جو آپ نے کورٹ والی بات کی ہے، تو آئی کہ جو اپوزیشن ہے نواز شریف کی تقریر کے خلاف، جو ان کے اوپوننٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو کے بجائے جو کورٹ ہیں جنہوں نے اسکانڈر ڈکلیئر کیا ان کو بھی عزت دو، کہ کورٹ کی بات پہ بھی عمل کرو اور آ کر عدالتوں کے سامنے پیش ہوں. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں نا، نواز شریف وہ ہیں جنہوں نے، ہم نے ان کے ساتھ مل کے عدلیہ کی بحالی کی تحریک چلائی تھی. آج وہی عدلیہ جن نے نواز شریف پہ طرز کھا کے ان کو باہر بھیجا ہے، نواز شریف کو مختلف کیسز میں ریلیف دیا. نواز شریف کا ایک کیس جو حدیبیہ پیپر ملا ہے، وہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس تھا کرپشن کا، لیکن عدالتوں سے ان کو ریلیف ملا ہے. انہی عدالتوں سے ریلیف لے کے، ضمانتیں لے کے، آؤٹ آف نو ویئر آپ کو باہر بھیجا. آج آپ عدالتوں کا اور اپنے فیصلوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور ساتھ پاکستان کے جو ادارے ہیں جنہوں نے پاکستان کے لیے جانیں دیتے ہیں ان کے لیے بات کریں گے تو کون سی شعور اور محب وطن ہے جو اس طرح کی سیاست کو مانے گا؟ میرا خیال ہے کہ انہوں نے تہیہ کر لیا ہے کہ پاکستان میں سیاست میں ان کا کوئی اب نہیں ہے. وہ دباؤ ڈال کے کسی طرح پاکستان کی ملک کو نقصان کریں، اور شاید ادارے دباؤ میں آ کے ان کے لیے کوئی راستہ نکالیں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان جیسے وہ کہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے، میری جان بھی چلی جائے، میں ان کو NRO نہیں دوں گا. میرا خیال ہے یہ ان کی وہ جو چراغ بجھنے سے پہلے پھڑپھڑاتا ہے نا، یہ وہ پھڑپھڑا رہے ہیں. لیکن اب پی ٹی آئی کے لیے بھی، کیونکہ ظاہری بات ہے اب سیاسی گہما گہمی کی اپوزیشن بات کر رہی ہے، اور ظاہری بات ہے دو بڑی جماعتیں ہیں، مولانا فضل الرحمان اسٹریٹ پاور بھی ایڈ کرتے ہیں، باقی بھی اپوزیشن کی جماعتیں ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کی کیا کاؤنٹر اسٹریٹجی ہوگی اگر یہ لوگ نکلتے ہیں باہر، لانگ مارچ ہوتا ہے، اسٹریٹ پہ ایجیٹیشن ہوتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کا کیا رسپانس ہوگا؟ دیکھیں، ہمیں تو ان کو اکٹھا کر کے، لوگ کہتے ہیں کہ ہم کوئی پالیٹکس میں ڈیوائڈ اینڈ رول کرتے ہیں، ہم تو انہوں اکٹھا کرتے ہیں تو ہمارا ووٹر اور پاکستانی جو ہمارا مخالف بھی ہے وہ اس کو ہمارا بیانیہ سمجھ آتا ہے کہ یہ وہ ہیں جو ایک دوسرے کو چور چور کہتے تھے، یہ وہ ہیں جنہوں نے نیب کا قانون بنایا، یہ وہ ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کے خلاف مقدمے بنائے. آج اکٹھے اور اس کا کیا مطلب ہے؟ جیسے وہ کہتے ہیں نا، کسی علاقے کے سارے چور اکٹھے ہو جائیں تو آپ سمجھیں کہ تھانے دار ٹھیک آ گیا. اب یہ تھانے دار کے خلاف ساری بات ہے. تو یہ تو میرا خیال ہے یہ نکلیں باہر تو عوام بھی سمجھتی ہے. ٹھیک ہے، مولانا کے پاس مذہبی ایک سپورٹ بینک ہے، لیکن اس سپورٹ بینک کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ ملکی اداروں کے خلاف یا ملکی مفاد کے خلاف استعمال ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے بیانیے کی جیت ہے کہ آج زرداری صاحب، جن کو نواز شہباز شریف زر بابا اور 40 چور کہتے تھے، وہ 41واں چور ان کے ساتھ بننے کے لیے کھڑے ہو گئے. میرا خیال ہے اس میں ہمیں تو عوام کو یہ بات سمجھانے میں آسانی ہوگی. لیکن باسی صاحب، اس کے ساتھ ساتھ 2-2.5 سال کافی مشکل گزرے ہیں عوام کے لیے بھی، تو کیا پی ٹی آئی اپنی صفوں میں بھی کچھ کر رہی ہے کہ ری تھنکنگ، انٹروسپیکشن جس کو کہتے ہیں، کہ ذرا عوام کو مزید ریلیف دی جائے، کوئی ایسے اقدامات کیے جائیں جہاں سے جلد سے جلد حالات بہتر ہوں؟ اس کے لیے پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے؟ دیکھیے، ہمیں گورننس کرنی ہے، بہتر کرنا ہے، ہمیں اکانومی میں جو مسائل ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہے. اکانومی میں پہلے 2 سال پہلا سال اسٹیبلائزنگ میں لگا، جس سے سارے معاشی شاریہ ٹھیک ہوئے. اگلا سال پورا ہی کورونا میں لگ گیا. اب انشاءاللہ عوام کو ریلیف بھی دیں گے، لیکن جو کرونک ایشوز ہیں اکانومی کے، جو انرجی کا مسئلہ ہے، جو دیگر آپ کے خسارے تھے، وہ سارے، اور ان میں سارے انڈیکیٹرز ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ پی ٹی آئی گورنمنٹ، لوگوں نے ہمیں 5 سال کے لیے ووٹ دیے، 5 سال میں معیشت کو بھی مضبوط کریں گے اور انشاءاللہ عوام کے لیے بھی ریلیف دیں گے. آپ کو پتا کورونا میں جس طرح پاکستانی حکومت نے لوگوں کی، غریبوں کو جس طرح کیش گرانٹ سے جس طرح مینج کیا، پوری دنیا، یعنی WHO تک اور پوری دنیا پاکستان کی ان کوششوں کی معترف ہے. یہ اپوزیشن نہیں مانتی تو نہ مانے. اگر گورنمنٹ کے پاس ویژن نہ ہوتا، ول نہ ہوتی اور ان کے پاس پرفارمنس نہ ہوتی تو آج پاکستان کی دنیا تعریفیں نہ کری ہوتی. اپوزیشن ہے یہ کہ گھسے پٹے کرپٹ لوگوں کی مجموعہ ہے، ان کی باتوں کو کون سیریس لیتا ہے؟ پاکستان میں معیشت کے مسائل ہیں، اور وہ مسائل کی وجہ یہی لوگ ہیں جنہوں نے قرضے لیے اور ملک کو لوٹا. تو آج یہ حکومت پوری اپنی تگ و دو کر رہی ہے کہ اس معیشت کو واپس ٹریک پہ لایا جائے اور پاکستان لوگوں کے لیے جو مشکلات ہیں وہ کم کی جائے. جی، بہت شکریہ آپ کا صداقت عباسی صاحب.
ہمارے ساتھ موجود تھے نما صداقت عباسی، موقف پیش کر رہے تھے پی ٹی آئی کی طرف سے جو آج کی اپوزیشن کی جو اے پی سی آل پارٹیز کانفرنس کل جماعتی کانفرنس تھی اس بابت میں۔ پروگرام میں وقت ہو گیا ایک بریک کا، بریک کے بعد آ کر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ اسٹے ود اس۔